صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ترجمہ کنز الایمان. وہی لوگ اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں اور وہی مراد کو پہنچنے والے, بے شک وہ جن کی قسمت میں کفر ہے. تفسیر. اولیاء کے بعد آدھا کا ذکر فرمانا حکمت ہدایت ہے کہ اس مقابلہ سے ہر ایک کو اپنے کردار کی حقیقت اور اس کے نتائج پر نظر ہو جائے. شان نزول. یہ آیت ابو جہل, ابو لہب وغیرہ کفار کے حق میں نازل ہوئی جو علم الہی میں ایمان سے محروم ہیں, اسی لیے ان کے حق میں اللہ تعالی کی مخالفت سے ڈرانا نہ ڈرانا دونوں برابر ہیں. انہیں نفع نہ ہوگا مگر حضور کی سائی بیکار نہیں, کیونکہ منصب رسالت عامہ کا فرض رہنمائی و اقامت حجت و تبلیغ علی وجہ الکمال ہے. مسئلہ. اگر قوم پند پذیر نہ ہو تب بھی ہادی کو ہدایت کا ثواب ملے گا. اس آیت میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی تسکین خاطر ہے کہ کفار کے ایمان نہ لانے سے آپ مغموم نہ ہوں, آپ کی سعی تبلیغ کامل ہے, اس کا اجر ملے گا. محروم تو یہ بدنصیب ہیں جنہوں نے آپ کی اطاعت نہ کی. کفر کے معنی اللہ تعالی کے وجود یا اس کی وحدانیت یا کسی نبی کی نبوت یا ضروریات دین سے کسی امر کا انکار یا کوئی ایسا فعل جو عند الشرع انکار کی دلیل ہو کفر ہے. انہیں برابر ہے, چاہے تم انہیں ڈراؤ یا نہ ڈراؤ, وہ ایمان لانے کے نہیں. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ ولہم عذاب عظیم. ترجمہ کنز الایمان. اللہ نے ان کے دلوں پر اور کانوں پر مہر کر دی اور ان کی آنکھوں پر گھٹا ٹوپ ہے اور ان کے لیے بڑا عذاب. تفسیر. خلاصہ مطلب یہ ہے کہ کفار ضلالت و گمراہی میں ایسے ڈوبے ہوئے ہیں کہ حق کے دیکھنے سننے سمجھنے سے اس طرح محروم ہو گئے جیسے کسی کے دل اور کانوں پر مہر لگی ہو اور آنکھوں پر پردہ پڑا ہو. مسئلہ. اس آیت سے معلوم ہوا کہ بندوں کے افعال بھی تحت قدرت الہی ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اب انشاءاللہ عزوجل چار صفحات فیضان سنت سے پڑھنے اور سننے والے مدنی انعام پر عمل کریں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مفتی احمد یارخان علیہ رحمت الحنان فرماتے ہیں, گھر میں داخل ہوتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر پہلے سیدھا قدم دروازے میں داخل کرنا چاہیے, پھر گھر والوں کو سلام کرتے ہوئے گھر کے اندر آئیں. اگر گھر میں کوئی نہ ہو تو السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ کہیں. بعض بزرگوں کو دیکھا گیا ہے کہ دن کی ابتدا میں گھر میں داخل ہوتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم اور قل ہو اللہ شریف پڑھ لیتے ہیں کہ اس سے گھر میں اتفاق بھی رہتا ہے, یعنی جھگڑا نہیں ہوتا اور روزی میں برکت بھی. یا الہی ہر گھڑی شیطان سے محفوظ رکھ, بے جگہ فردوس میں نیران سے محفوظ رکھ,
صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. کھانے پینے سے قبل بسم اللہ پڑھنا سنت ہے. حضرت سیدنا حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ جس کھانے پر بسم اللہ نہ پڑھی جائے وہ کھانا شیطان کے لیے حلال ہو جاتا ہے. یعنی بسم اللہ نہ پڑھنے کی صورت میں شیطان اس کھانے میں شریک ہو جاتا ہے. کھانے سے پہلے بسم اللہ نہ پڑھنے سے کھانے میں بے برکتی ہوتی ہے. حضرت سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ہم تاجدار رسالت ماہ نبوت مالک کوثر و جنت محبوب رب العزت عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی خدمت سراپا رحمت میں حاضر تھے. کھانا پیش کیا گیا, ابتدا میں اتنی برکت ہم نے کسی کھانے میں نہیں دیکھی مگر آخر میں بڑی بے برکتی دیکھی. ہم نے عرض کی یا رسول اللہ عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ایسا کیوں ہوا؟ ارشاد فرمایا ہم سب نے کھانا کھاتے وقت بسم اللہ پڑھی تھی, پھر ایک شخص بغیر بسم اللہ پڑھے کھانے کو بیٹھ گیا, اس کے ساتھ شیطان نے کھانا کھا لیا. ام المؤمنین حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ تاجدار مدینہ راحت قلب و سینہ فیض گنجینہ صاحب معطر پسینہ باعث نزول سکینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان باقرینہ ہے جب کوئی شخص کھانا کھائے تو اللہ عز و جل کا نام لے یعنی بسم اللہ پڑھے, اور اگر شروع میں بسم اللہ پڑھنا بھول جائے تو یوں کہے بسم اللہ اولہ و آخرہ. حضرت سیدنا امیہ بن مخشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حضور سراپا نور فائز گنجور شاہ غیور محبوب رب غفور عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما تھے. ایک شخص بغیر بسم اللہ پڑھے کھانا کھا رہا تھا, جب کھا چکا اور صرف ایک ہی لقمہ باقی رہ گیا تو وہ لقمہ اٹھایا اور اس نے کہا بسم اللہ اولہ و آخرہ. تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے مسکرا کر ارشاد فرمایا شیطان اس کے ساتھ کھانا کھا رہا تھا, جب اس نے اللہ عز و جل کا نام لیا تو جو کچھ اس کے پیٹ میں تھا اگل دیا. میٹھے میٹھے اسلام بھائی جب بھی کھانا کھائیں یاد کر کے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا کریں. جو نہیں پڑھتا اس کا قرین نامی شیطان بھی کھانے میں ساتھ شریک ہو جاتا ہے. سیدنا امیہ بن مخشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی روایت سے صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ ہمارے میٹھے میٹھے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی مقدس نگاہیں سب کچھ دیکھ لیا کرتی ہیں. جب ہی تو شیطان کو قے کرتا ہوا ملاحظہ فرما لیا اور شیطان کی بدحواسی دیکھ کر مسکرا دیے. چنانچہ مفتی احمد یرخان علیہ رحمت المنان فرماتے ہیں رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی مقدس نظریں حقیقت میں چھپی ہوئی مخلوق کو بھی ملاحظہ فرماتی ہیں, اور حدیث مبارک بالکل اپنے ظاہری معنی پر ہیں, کسی تاویل کی ضرورت نہیں. جیسے ہمارا پیٹ مکھی والا کھانا جبکہ مکھی اس میں موجود ہو قبول نہیں کرتا, ایسے ہی شیطان کا معدہ بسم اللہ والا کھانا ہضم نہیں کر پاتا, اگرچہ اس کا قے کیا ہوا کھانا ہمارے کام نہیں آتا مگر مردود بیمار پڑ جاتا ہے اور بھوکا بھی رہ جاتا ہے, اور ہمارے کھانے کی فوت شدہ برکت لوٹ آتی ہے. غرض یہ کہ اس میں ہمارا فائدہ ہے اور شیطان کے دو نقصان, اور ممکن ہے کہ وہ مردود آئندہ ہمارے ساتھ بغیر بسم اللہ والا کھانا بھی اس ڈر سے نہ کھائے کہ شاید یہ بیچ میں بسم اللہ پڑھ لے اور مجھے قے کرنی پڑ جائے. حدیث پاک میں جس آدمی کا ذکر ہے غالباً وہ اکیلا کھا رہا تھا, اگر حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کھاتا تو بسم اللہ نہ بھولتا, کیونکہ وہاں تو حاضرین بسم اللہ بلند آواز سے کہتے تھے اور ساتھ والوں کو بسم اللہ کہنے کا حکم کرتے تھے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. انشاءاللہ عز و جل اب شجرہ عالیہ پڑھا جائے گا.
یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکل حل کرے شہِ مشکل کشا کے واسطے، کربلا رت کربلا کے واسطے، سید سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ مجھے، علم حق دے باقرے علم خدا صدق صادق کا تصدق صادق الاسلام کر، بے غضب راضی ہو قاضم اور رضا کے واسطے، بغیر مارو کو سری مارو دے بے خود سری، جند حق میں گن جنے دے با سبا، بغیر شبنی شیر حق دنیا کے کتوں سے بچا، ایک تارک اب دے واحد بیریا کے واسطے، بل فرح کا صدقہ پیغم کو فرح دے حسن و ساد، بل حسن اور بو فعید سادزہ کے قادری کر قادری رکھ قادری جو میں اٹھا، اللہ قادری کر قادری رکھ قادری جو میں اٹھا، قدر عبدالقادر قدرت نما، احسن اللہ لہم رزقن سے دے رزق حسن، بندہ رزاق تاج الاسبیاء کے واسطے، نصر بی صالح کا صدقہ صالح و من دور رکھ، بے حیاتی دین محیی جا فضا کے واسطے، تور عرفان و علوم حمد و حسنا و بہا، دے علی موسیٰ حسن احمد بہا، بہر ابراہیم مجھ پر نار و گلزار کر، دیکھ لے داتا بکاری بادشاہ کے واسطے، خانہ دل کو دیا دے روح ایمان کو جمال، شیدیا مولا جمال الاولیاء واسطے، دے محمد کے لیجے روزی کرا حمد کے لیجے، خان فضل اللہ سے حصہ
کے واسطے دین دنیا کے مجھے برکات دے برکات دے دین دنیا کے مجھے برکات دے برکات دے عشق حق دے عشق اندیمہ حب اہل بیت دے آل محمد کے لیے کر شہید عشق حمزہ پیشوا کے واسطے دل کو اچھا تن کو سترا جات کو پر نور کر اچھے پیارے شمس دی بدر العلا اور دو جہاں میں خادی میں آلے رسول اللہ پر دو جہاں میں خادی میں آلے رسول اللہ پر حضرت آلے رسول مقتدا واسطے کر عطا احمد رضا احمد مرسل مجھے میرے مولا حضرت احمد رضا واسطے پر دیا کر میرا چہرہ حشر میں اے کبریا شادیا ہو تین پیر باسقا کے واسطے آحینا پہ دین با دنیا فلا ولا قادری عبد السلام عبد رضا عشق احمد میں عطا کر چشم تر سوزے جگر یا خدا الیاس کو احمد رضا کے واسطے یا خدا عطار پر احمد رضا کے واسطے صدقہ ان آیا کدے علم و عمل افو و عرفا عافیت اس بے نوا کے واسطے افو و عرفا عافیت ہر ایک گدا اور کہہ کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کہہ کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کر دے پوری آرزو ہر بے قصو مجبور کے کر دے پوری آرزو ہر بے قصو مجبور کے آمین آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم عمل کا ہو جذبہ عطا یا الہی عمل کا ہو جذبہ عطا
الصلاة والسلام رب حبلی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے رب حبلی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے رب نے فرمایا کہ بخشا رب نے فرمایا کہ بخشا الصلاۃ والسلام اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام دس بستہ سب فرشتے پڑھتے گئے ان پہ سلام دس بستہ سب فرشتے پڑھتے گئے ان پہ سلام کیوں نہ ہو پھر ورد اپنا کیوں نہ ہو پھر ورد اپنا الصلاۃ والسلام اے شہن شاہ مدینہ الصلاۃ مومنوں پڑھتے رہو تم اپنے آقا پر درود مومنوں پڑھتے رہو تم اپنے آقا پر درود ہے فرشتوں کا وظیفہ ہے فرشتوں کا وظیفہ الصلاۃ والسلام اے شہن شاہ مدینہ میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میں وہ سنی ہوں جمیل میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کہے گا میرا لاشا بھی کہے گا الصلاۃ والسلام اے شہن شاہ مدینہ غوثِ اعظم امامت کا بندوں کا جلوائے شان قدرت پہ لاکھوں سلام مجھ سے خدمت کے قدسی کہے گا رضا مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہر رضا مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزمِ پیدا کھو سلام فیض سے جن کے داخو نماز بنے فیض سے جن کے داخو امام سجے جس نے نیکی کی دعوت کا جذبہ دیا فیض سے جن کے داخوں نمازی بنے اس ابھی اہل سنت پہ سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام مجلس کے اختتام کی دعا پڑھ لیجیے.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا عدد ما في الأرض صلوات الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله.